बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, खबर ये है कि मिलिट्री कोर्ट से 9 मई के वाक़यात में सज़ा पाने वाले 19 मुल्ज़िमान को रिहा कर दिया गया है। इनकी तरफ से दरख्वास्त की गई थी कि इंसानी बुनियाद के ऊपर रिहा किया जाए और इनकी इस रहम की अपील को मंजूर किया गया और जो ISPR की तरफ से प्रेस रिलीज जारी किया गया उसके मुताबिक 67 लोगों ने रहम की अपील दायर की थी, जिनमें से 48 दरखास्तों को कानूनी कार्रवाई के लिए कोर्ट्स ऑफ अपील में नजरसानी के लिए इरसाल किया गया और 19 दरखास्तों को खालिसतन इंसानी बुनियादों पर कानून के मुताबिक जो है मंजूर किया गया और दीगर पर अमल दरामद मुकर्रर मुद्दत में कानून के मुताबिक जो है वो किया जाएगा। ये प्रेस रिलीज जारी की गई और इसके बाद खबर यह है कि 6 जो मुजरिमान इन्हें कहें या मुल्जिमान कहें या असीरान कहें या फस्तायत का सामना करने वाले पाकिस्तानी कहें, इन लोगों को रिहा कर दिया गया है। व्यूअर्स, मसला यहाँ पर यह है कि जो स्टेटमेंट जारी किया गया प्रेस रिलीज में, जो मौक़िफ़ पाकिस्तान की आवाम के सामने रखा गया वो ये था कि इसके ऊपर आपने तनकीद नहीं करनी। इन लोगों को मुकम्मल तौर पर हकूक हासिल थे, एक प्रोसेस था, ड्यू प्रोसेस जिसे फॉलो किया गया, जिसके बाद इन्हें सजाएं सुनाई गई और फिर रहम की अपील भी इसी प्रोसेस का एक हिस्सा है। और फौज किस किस्म के रूल ऑफ लॉ पर यकीन रखती है, इस प्रेस रिलीज में यह भी बड़ी तफसील के साथ बताया गया। लेकिन व्यूअर्स, जब आप जो लोग रिहा हुए उनमें से किसी की गुफ्तगू सुने तो वो क्या कहता है, ये बड़ा एक आई ओपनर स्टेटमेंट है जो हाफिज बिलाल का आया। हाफिज बिलाल ये कहता है कि मुझे हसन न्याजी, अबाद फारूक और दीगर तमाम मिलिट्री कैदियों को बदतरीन टॉर्चर किया गया, बुनियादी हकूक नहीं दिए गए, खाने के लिए तरसाया गया, मुझे 20 महीने जेल में रखा, मेरा कसूर क्या था। ये बच्चा पाकिस्तान में उन तमाम लोगों से ये सवाल कर रहा है जिन्होंने इसे उठाकर अपनी अपनी सियासत की दुकान खोली। और हुकूमत इस वक्त यही कर रही है ना, जब भी तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की बात होती है ये 9 मई को घसीट कर लेकर आते हैं। पाकिस्तान में वो लोग जिन्होंने मईशत को तबाह किया और इस मुल्क के अंदर सरेआम डाका डालने की फैक्ट्रियां लगाई, डाका डालने के लिए IPPs खड़े किए। क्या होता है जी, कल मैं सुन रहा था शहबाज शरीफ साहब की एक तकरीर का हिस्सा जिसमें वो कह रहे थे कि 10-10 गुना ये लोग प्रॉफिट हासिल कर चुके हैं। तो क्या इस मुल्क के अंदर कोई जजा सजा का निज़ाम भी है कि नहीं? IPPs को पकड़ते क्यों नहीं हो? और जिन लोगों ने 10-10 गुना प्रॉफिट, यानी आपका पैसा, मेरा पैसा, पाकिस्तान का पैसा जो अपनी जेबों में अपने बैंक बैलेंसेस की जीनत बनाया, पकड़ते क्यों नहीं हो? सजाएं क्यों नहीं सुनाते? क्योंकि इसमें से जी बहुत सारे लोग तो इनके खानदान के होंगे। और फिर यह भी याद रखिएगा, जिन IPPs को नवाजा गया ये पाकिस्तान का पैसा था, इसके ऊपर हुकूमत कभी भी कोई पॉलिसी बनाती हुई आपको नजर नहीं आएगी। तकरीरों में आपको ये सिर्फ भाषण देते हुए नजर आएंगे कि जनाब देखें जिन्होंने मुल्क को लूटा और हम उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। जो मुल्क को लूट रहे हैं और लूटते रहे हैं उनके बारे में भी सरकार कोई पॉलिसी होगी, क्योंकि आपके हाथ तो सिर्फ हाफिज बिलाल ने आना था जिसे आप मारें, आप उसके ऊपर तशद्दुद करें और फिर 20 माह के बाद जब आप उसे रिलीज करते हैं तो वो अपनी आप बीती सुनाता है। यह है पाकिस्तान का कानून। आज इस स्टेटमेंट में एक चीज ये भी थी और कुछ सवालात बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कानूनी किस्म के सवालात नहीं, किसी पर तनकीद नहीं है। हसन न्याजी की वालदा ने कहा कि हमारे बच्चे को सजा सुनाई गई 10 साल की, लेकिन हमें ये नहीं पता कि उसके ऊपर इल्जाम क्या था, हम दिफा क्या करें। वकील ने सर लिखना होता है ना कि हमारे ऊपर ये इल्जाम है मेरे क्लाइंट के ऊपर, तो हम इसका दिफा पेश करेंगे। लेकिन यहां पर जुर्म क्या था और जुर्म की नोयत क्या थी ये किसी को नहीं बताया गया। किस कानून के तहत सजा दी गई ये भी किसी को कुछ मालूम नहीं है। अपील किस तरह आगे बढ़ेगी ये भी किसी को कुछ मालूम नहीं है। और अब रूल ऑफ लॉ की बात जो है वो हमें एक तमगे की सूरत में हमें पहनाई जा रही है और एक सनद दी जा रही है कि ये है रूल ऑफ लॉ। अब इसमें सवाल ये भी है और ये पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के ऊपर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि अगर सजाएं सिविलियन कोर्ट्स ने नहीं देनी और मिलिट्री कोर्ट्स ने देनी है तो किस कानून के बुनियाद पर? सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से जरूर सवाल किया जाए। आज आपको पता लग गया कि जब 26वीं तरमीम और कमीशन बन गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को वहां पर बैठना चाहिए था, जस्टिस मंसूर के हक में वोट देते तो शायद हालात आज मुख्तलिफ होते। ये बेशक पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि जनाब हम चाहते थे, झूठ ही सही, कम से कम आप तो क्लियर हो जाते कि जस्टिस मंसूर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन गया। आज निज़ाम जो आईनी बेंच बन गया है, उसने मिलिट्री कोर्ट के हवाले से क्या फैसला दिया उसके नताइज आप देख लें
کہ آپ کے بچے 20 ماہ کے بعد جب رہا ہوتے ہیں اور وہ پھر اپنی آپ بیتی سنا رہے ہیں. یہ ایک کہانی ہے نا, کئی کہانیاں ایسی ہوں گی جو کبھی بھی منظر عام پر نہیں آئیں گی. بچے ڈر گئے, سہم گئے کہ ہمیں یہ روز مارتے ہیں اور ہمارے اوپر ٹارچر کرتے ہیں, ہم باہر جا کر اپنا کیس کیا لڑیں گے. اگر سزائیں غلط تھی, چونکہ ملٹری کورٹ نے تو کہہ دیا کہ سزا ٹھیک تھی اور سزا ہم دے رہے ہیں اور سزا انہوں نے دے دی. دو چیزیں سر ہوئی ہیں اس کے اندر. ایک تو جو سزائیں ان کو دی گئی اس کا وقت جتنا تھا مدت, اس میں سے بہت بڑا حصہ یعنی 18-19 ماہ سزائیں کاٹ چکے تھے اور باقی کچھ ماہ ان کو معاف کر دیا گیا. اور اس سے پہلے بھی ہم نے یہ دیکھا کہ جن کو 1-1 سال کی سزا ہوئی انہیں بھی ان کا بھی وقت پورا ہو چکا تھا اور ان کو بھی باہر نکال دیا. وہ کبھی بھی عدالت نہیں گئے کہ ان کو سزائیں غلط دی گئی اور سزاؤں کی نوعیت کیا تھی. انہوں نے کہا یار جان چھوٹ گئی, ہم کیوں اس پروسیس میں دوبارہ اپنے آپ کو انوالو کریں اور یہ جو علم اٹھائیں انصاف کا, کیونکہ ہمیں پاکستان کی عدالتوں نے تو انصاف دینا ہی نہیں ہے. تو یہ وہ کانفیڈنس تھا جو ان عدالتوں نے عام آدمی کو نہیں دیا. انہیں معلوم ہے کہ ہمارے حقوق کی حفاظت پاکستان میں بیٹھے ہوئے سفید بلڈنگ میں کالے کرتوت والے, کالے کپڑوں والے اور کالے سیاہ لکھنے والے فیصلے نہیں کر سکتے. اور پاکستان کے اندر یہ فیصلے ان لوگوں نے ہمیشہ اسی طرح دیے اور اس کے ثمرات آج آپ دیکھ لیں جو آپ کو پتہ چل رہے ہیں. منیر فاروق نے لکھا جی کہ جو ماسٹر مائنڈ ہے ان کو انصاف جو ہے ان کے حوالے سے جو رحم کی اپیل ہے وہ کسی قسم کی معافی نہیں ہے. تو اس قسم کے لوگ یہی کرتے رہیں گے. فواد چودھری نے بھی لکھا جی کہ آرمی چیف کا فیصلہ تناؤ کو کم کرنے کی جانب ایک قدم ہو سکتا ہے. جواب میں تحریک انصاف کو فوج پر ذاتی حملوں میں ملوث اکاؤنٹ سے لا تعلقی کا اظہار کرنا ہے. فواد چودھری صاحب کو مسئلہ یہ ہے کہ بہت بڑی تنقید ان کے اوپر ہوتی ہے اور وہ تنقید اسی طرح کرتے رہتے ہیں ان اکاؤنٹس پر, کیونکہ تنقید ان کے اوپر ہو رہی ہے. تو انہوں نے ایک راستہ آرمی چیف وایا جو فوج ہے وہ استعمال کیا کہ انہوں نے بند کرو نا. ایک چیز جو پاکستان کے اندر بڑے چوروں کو آپ نہیں پکڑے, آئی پی پیز کی جو میں نے آپ کو مثال دی, ایک مثال اور بھی. آج نا ایس ایف آئی سی کا اجلاس ہوا, یہ اور سے سنیے گا, اور پاکستان کے ہر شخص کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ یہ لٹیرے اور یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے جو مافیاز ہیں وہ پاکستان کی عوام کو دھوکہ کیسے دے رہے ہیں. ایس ایف آئی سی کا اجلاس ہوتا ہے, شہباز شریف صاحب آ کر تقریر کرتے ہیں اور تقریر بدلی نہیں انہوں نے, وہی جملے تھے. دن بدل گیا تقریر نہیں بدلی, سال بدل گیا تقریر نہیں بدلی, اور وہ اپنی اس تقریر کے ذریعے پاکستان میں سرمایہ کاری لانے کے خواب دیکھ رہے ہیں. انہوں نے تقریر کی کہ جناب دیکھیں چینی کی سمگلنگ, بارڈرز پر سیکیورٹی کا معاملات, کچھ نیا نہیں تھا. صرف اگر کوئی چیز نہیں تھی تو وہ تھا سال 2025 میں ہم آپ کو یہ کر کے دکھائیں گے. میرے لیے شہباز شریف صاحب کی جو حیثیت ہے, جس کرسی پر ان کو بٹھایا گیا, آپ اپنے کردار سے جانے جاتے ہیں, آپ اپنی شکل سے نہیں جانے جاتے. آپ نے پاکستان کی اس کرسی کو بے توقیر کر دیا, چونکہ آپ بیٹھتے بھی ہیں, آپ یس سر بھی کرتے ہیں, آپ بھیک مانگنے بھی چلے جاتے ہیں, آپ قرضے کے لیے کشکول بھی پکڑ لیتے ہیں. شہباز شریف صاحب نے ایک بات کہی, اور جیسا ماضی میں آئی پی پیز کے بارے میں کہہ چکے ہیں, اسی طرح انہوں نے کہا کہ اتنے لوگ شہید ہو گئے, اس پر دکھ کا اظہار کیا. سر پکڑے نہ انہیں جنہوں نے لوگوں کو قتل کیا, سزا ریاست کیوں نہیں دیتی کہ جناب جرگہ ہوا, لوگوں کو قبائلی علاقوں جو قبائلی جرگہ ہوتا ہے اس میں سزائیں دینے کا عمل آپ جرگے کے حوالے کرتے ہیں. ریاست کہاں پر ہے؟ لوگوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹا جا رہا تھا, گھروں کو آگ لگائی گئی, ریاست کہاں پر آپ کو نظر آ رہی ہے؟ یعنی لوگ جو شہید ہو گئے اس پر آپ سے دعا کریں گے کہ اللہ ان کی مغفرت کرے. جنہوں نے یہ کیا کیا انہیں کبھی کوئی سزا بھی ملے گی؟ اس ملک کے اندر سزا اور جزا کا جو نظام ہے وہ کچھ لوگوں نے اپنے ہاتھ میں لیا ہوا ہے, اور وہاں پر صرف یہ کہنا, ملک کا پرائم منسٹر یہ سٹیٹمنٹ جاری کر رہا ہے کہ افسوس ہوا, افسوس سے آگے یہ کچھ نہیں کر سکتے. اور آپ کو اسی طرح کی سٹیٹمنٹس ملیں گی. کچھ دن پہلے میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, ایک غریب ریڈی بان کی یہ ویڈیو ہے جس کے خلاف یہ جو آپریشن ہوتا ہے نا, تجاوزات اٹھا کر چلے جاتے ہیں اور انہیں ہٹا دیا جاتا ہے, تو وہ اس کی ریڈی کو نا کرین کے ساتھ اٹھایا جا رہا ہے اور وہ اس کے ساتھ لٹک جاتا ہے. ویڈیو پرانی ہے لیکن جسٹ امیجن کریں یہ حالت ہے ہمارے پاکستان کی اور ہماری عوام کی. وہ رو رہا ہے, بلبلا رہا ہے, آنکھوں میں اس کے آنسو ہیں کہ خدا کے لیے یہ میرے بچوں کی روزی روٹی ہے, اس کو نہ ایسے اس کو نہ توڑو. لیکن وہ باز نہیں آتا, وہ بلڈوزر جو ہے وہ بلڈوز کر کے ہی اس کی ریڈی کو پیچھے ہٹتا ہے. تو سر یہی ہمارے ملک کے ساتھ ہو رہا ہے, یہی ہمارے قانون کے ساتھ ہو رہا ہے, یہی طاقتور لوگ جو ہیں یہ پاکستان کے ساتھ کر رہے ہیں. صرف لوگوں کو سہنے کی عادت ہو گئی ہے, آواز اٹھانے کا اب انہیں شاید پتہ ہی نہیں کہ آواز کیسے اٹھانی ہے. جہاں پر منیر فاروق اور فواد چودھری نے تمام باتیں کی ہیں, میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں اور بھی رکھ دیتا ہوں. اور کہا گیا کہ ناقابل تردید شواہد موجود تھے
اور ان شواہد کی بنیاد پر تمام سزائیں جو دی گئی، اب کیا پاکستان کی کسی عدالت میں ان شواہد کو چیلنج کیا جائے گا؟ سر پروسیس ہی بڑا مشکل ہے، اپیل ہائی کورٹ میں آپ کو جا کر کرنی ہو تو اب بات لاکھوں پر چلی گئی ہے، آپ اس پروسیس میں جا ہی نہیں سکتے۔ جو نیچے والی کورٹس ہیں وہ مکمل طور پہ کمپرومائز ہیں، تو پاکستان کے اندر انصاف ملتا نہیں، اور جو انصاف کے لیے جائے گا اسے اپنے گھر بار کو، اپنی زمینوں کو، اپنی جائیدادوں کو بیچ کر عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑتا ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ لوگوں میں سے کوئی جا کر یہ کہے کہ ہمیں غلط سزا دی گئی اور ہم اب باہر آگے۔ انہوں نے یہ یقیناً خیال کیا ہوگا اس حوالے سے کہ ہماری جان چھوٹ گئی، اب ہمیں کسی کے خلاف عدالت جانے کی کیا ضرورت ہے۔ ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی ہے، اور کیس کی سماعت جو ہے وہ شاہ رخ ارجمند نے اڈیالہ جیل میں کی، اور وکیل صفائی کی عدم دستیابی کے باعث استغاثہ کے گواہ بن یامین پر جرا مکمل نہیں ہو سکی، اور اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر جو ہیں ذوالفقار عباس نقوی نے عمران خان کے وکیل کو گواہ پر جرا کی استدعا کی، اور عمران خان نے وکیل نے اپنا موقف اپنایا کہ بشرا بی بی کے وکیل گواہ پر جرا مکمل کریں گے، پھر ہم جو ہے وہ اس پر بات کریں گے، اور 6 جنوری تک اسے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ خان صاحب کی گفتگو ہے جی، اور اڈیالہ جیل میں فیصل چودھری صاحب نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے بتایا کہ انہیں ڈیل کی پیشکش ہوئی تھی۔ فیصل چودھری نے یہ بھی کہا کہ توشہ خانہ 2 جھوٹے کیسز کی سیریز میں سے ایک کیس ہے، عمران خان کے خلاف پہلے 4 فیصلوں جیسا فیصلہ ہی 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا بھی ہوگا، اور عمران خان نے سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید کی سزا کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی کا وقت آ چکا ہے اور کوئی طاقت اس کو روک نہیں سکتی۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ انہیں بنی گالہ منتقل کرنے کی پیشکش ہوئی تھی، لیکن جب تک بغیر ٹرائل لوگ رہا نہیں کیے جاتے وہ کہیں منتقل نہیں ہوں گے، اور حکومت کے ساتھ مذاکرات میں 9 مئی اور 26 نومبر کے معاملات پر جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ مذاکراتی کمیٹی میں اسیران کی رہائی کا بھی مطالبہ کر رہے ہیں، اور ایک طبقہ مذاکرات کو سبوتاژ کرنا چاہتا ہے، اور مذاکراتی کمیٹی کو آج کے اجلاس کے بعد عمران خان سے ملاقات کی رسائی دی جائے گی۔ سر دیکھیں، ایک تو جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں وہ ایس ایف آئی سی کے اجلاس میں مصروف تھے، وہ پہنچے نہیں، اور مذاکرات تاخیر کا شکار ہوئے ہیں۔ دوسری چیز، یہ پاکستان تحریک انصاف کو سمجھنی چاہیے اور جا کر کوئی بریف کرے۔ یہ جوڈیشل کمیشن اگر بن بھی گیا نا، سٹنگ جج کو بھی آپ نے بنا دیا، اور اگر جج ان کا ہوا تو کیا کریں گے؟ اور جج نے اپنی فائنڈنگز میں لکھ دیا کہ 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ کون ہے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو جوڈیشل کمیشن، ایک تو اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے۔ جوڈیشل کمیشن اس ملک کے اندر بہت سارے بنے، بہت سارے کمیشنز تو ایسے بھی تھے جی، ان کو باقاعدہ رپورٹ ہی نہیں کیا گیا، ان کو پبلک ہی نہیں کیا گیا ان کی فائنڈنگز کو۔ تو اگر کوئی جج ایسا آ گیا جو ان کے قبیلے سے ہوا اور اس نے کمیشن جو بنتا ہے اور اپنی فائنڈنگز لکھ دی کہ ہاں فلاں بھی ملوث تھا، فلاں نے یہ کہا اور فلاں گواہان آئے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اور پھر ان کو ایک اور بیانیہ مل جائے گا۔ تو آپ اپنے کارڈز کو سوچ سمجھ کر کھیلیں۔ میں سری لنکن کرکٹ ٹیم پر جب حملہ ہوا نا جی، تو بہت سارے ایسے لوگوں کو کلین چٹ دے دی گئی، اور بہت سارے لوگ جن کے خلاف باقاعدہ کہا گیا کہ یہ مجرم جنہیں ڈکلیئر کیا گیا اور جنہوں نے کوتاہی برتی، ان کے خلاف کارروائیاں نہیں ہوئی، وہ کہاں پر ہیں؟ کبھی کسی نے فالو کیا اس چیز کو؟ کبھی کسی نے فالو نہیں کیا ہوگا۔ تو سر مسئلہ یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن بن بھی جائے، فائنڈنگز آ بھی جائیں، تو اس پر عمل درآمد اور فائنڈنگز کیا ہوں گی، یہ ایک بنیادی سوال ہے، اس پر تحریک انصاف کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ دوسری جو چیز ہے اسیران، یہ ایک معاملہ ہے۔ آج جس طرح سے رہائی ہوئی ہے، اگر آپ آج انہیں رہا نہ کرتے تو 5 مہینے کے بعد تو آپ کو انہیں چھوڑنا ہی تھا۔ یہ جو 19 لوگ تھے، تو کہیں نہ کہیں اس کا کریڈٹ اور اسے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے مذاکرات سے، اور پھر فواد چوہدری صاحب تو آئی گئے نا میدان میں، جنہوں نے یہ تمام باتیں کی ہیں۔ لیکن آج جو سب سے اہم چیز یہ ہوئی ہے، جو کہا جا رہا تھا نا کہ عمران خان کو بنی گالہ منتقل کرنے کی باتیں ہیں، تو سر یہ خبر درست ثابت ہوئی جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ عمران خان کبھی بھی بنی گالہ شفٹ نہیں ہوں گے، اور بنی گالہ شفٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی سیاست کو دفن کرنا۔ پاکستان کی عوام عمران خان کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور عمران خان پاکستان کی عوام کا ہاتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ ایسا رشتہ ہے جو اب قیامت تک رہے گا۔ لوگ عمران خان کے زندگی کے بعد بھی عمران خان کی مثالیں دیں گے، نظام مثالیں دے گا۔ وہ لوگ جو عمران خان کو توڑنے کی کوشش کرتے رہے، جب وہ ریٹائرڈ ہو جائیں گے، وہ اپنی کتابوں میں لکھیں گے کہ عمران خان سے جب ان کا واسطہ پڑا تو عمران خان کو انہوں نے کیسا پایا۔ اور وہ لوگ جو عمران خان کو منانے کے لیے جاتے ہیں، سر وقت بدل جاتا ہے نا، بہت سارے لوگوں کا ضمیر جاگ جاتا ہے۔ یہ جو میں کہتا ہوں نا کہ
तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसके हजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। तो कहीं ना कहीं लोगों को ये ख्याल आता है मरने के करीब कि यार अब तो वक्त करीब आ गया, अब तो हम सच बोल दें। तो लोग फिर सच बोलते हैं, फिर आप कैसे रोकेंगे जब लोगों ने, जिन लोगों को मामूर किया हुआ है इमरान खान के सेल के बाहर और इमरान खान से मुज़ाकरात की जो बात करते हैं, कभी ना कभी तो उनका ज़मीर जागेगा और उन्हें भी ख्याल आएगा कि यार ये हम कौन सा काम करते रहे। एक बंदा जिसके साथ पूरी पाकिस्तान की आवाम खड़ी थी, जिसे आवाम ने उसका इंतखाब किया, इलेक्ट किया, और हम उसके साथ किस किस्म का सलूक करते रहे। याद रखिएगा कि आपकी रैयत के बारे में आपसे ज़रूर सवाल किया जाएगा। आप जिस मर्जी कुर्सी पर बैठे हों, छोटे से लेकर बड़े तक, उसकी रैयत का सवाल आपसे होगा। जो चीज़ आपके कब्जे में है ना, तो फिर वो चीज़ अगर आपने उसके साथ किसी किस्म का बुरा सलूक किया है तो फिर आपको इसकी जवाब जो है आपको इसको देना पड़ेगा। तो कभी ना कभी तो लोग बोलेंगे कि हम इमरान खान के साथ किस किस्म का सलूक जो है वो करते रहे। तो बनी गाला शिफ्ट होना इमरान खान के लिए ऑब्वियसली इट्स अ बिग नो, और वो कभी भी बनी गाला शिफ्ट नहीं होंगे। चूंकि बनी गाला शिफ्ट होना होता तो इमरान खान पहले दिन ही हार मान लेते। आज 1.5 बरस हो गया, इमरान खान ना टूट रहा है ना हार मान रहा है। और याद रखिएगा, ये अब इमरान खान का सिर्फ मामला नहीं रहा, बल्कि पाकिस्तान में जो इनकलाब हम देख रहे हैं, जो लोगों को नज़र नहीं आता, ये उस इनकलाब की तरफ एक कदम जो है पाकिस्तान की आवाम अब बढ़ा रही है। और इनकलाब सर बहुत जल्दी आएगा। ये इनकलाब ये ना, और इनकलाब कैसा होता है, ऐसा ही होता है ना कि सब कुछ होता है लेकिन लोग बाहर आकर, अब ये जो बच्चा है हाफिज़, जिसने बाहर आकर अपने साथ जिस किस्म का सलूक होता रहा, इसकी मुकम्मल कहानी आपको सुनाई। हाफिज़ बिलाल मार भी खाई, रोटी के लिए तरसाया गया, लेकिन बाहर आकर उसने कहा कि हमारे हकूक कहाँ थे, हमारे साथ ऐसा सलूक क्यों किया गया। डर जाता, सहम जाता, लेकिन उसने ये बातें कही। इन तमाम लोगों को ऑब्वियसली केपी के अंदर जिनको गिरफ्तार किया गया, जो लोग जेल में थे, वहाँ पर अब वज़ीर आला हाउस के अंदर इनको बुलाया गया है, और बाहर निकलते ही इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगे। और ये नारे कम नहीं हो रहे, ये नारे अब बढ़ते जाएंगे। यही इनकलाब है जिस इनकलाब की इमरान खान जो है वो बात करें। मैं आपको व्यूअर्स ये भी खबर दे दूं, आज एक और भी पंडोरा बॉक्स खुल गया जी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आहिस्ता आहिस्ता बिलावल जरदारी को वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बिठाने की तैयारियां कर रहे हैं। उसको करीब ले गए हैं और आहिस्ता आहिस्ता, अब वो बैठता कब है ये अलग सवाल है। शर्मिला फारूकी ने आज एक इंटरव्यू दिया और उसने कहा जी कि नया साल पाकिस्तान अवाम के लिए खुशाइंद हो और मुल्क तरक्की की राह पर काम। सर तरक्की पता कब होगी? जब आप जैसे नासूर इस मुल्क के अंदर नहीं रहेंगे और हुकूमत में नहीं रहेंगे। तरक्की ऑटोमेटिकली होगी जब अवाम के नुमाइंदगान जब कुर्सियों पर आकर बैठेंगे ना, तो उन्हें डर होगा कि यार हमने पाकिस्तान की अवाम के पास दोबारा वोट लेने के लिए जाना है। हम किसी एस्टेब्लिशमेंट की नर्सरी की पैदावार नहीं है, ये जमातें पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की नर्सरी की पैदावार हैं। तो ये तरक्की की बात तो किया ही ना करें। हमें 2025 में पाकिस्तान की तरक्की का भी किस्से सुना रहे हैं। फिर शर्मिला फारूकी ने यह भी कहा कि वो दिन दूर नहीं जब बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनेंगे, और जब वो ड्राइविंग सीट पर आएंगे तो माहौल ही कुछ और होगा। मुल्क में इस वक्त सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। जब भी पीपी आएगी तो पूरे मैंडेट के साथ आएगी। नबील कबूल समेत हम सब की ख्वाहिश है कि बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बने। मैंडेट पीपी को मैंडेट मिला और पीपल्स पार्टी की सपोर्ट से ही शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने। जहां पीपी ने वफाकी हुकूमत का साथ देना होता है, वहां साथ देती है, और हुकूमत पीटीआई की सियासी कमेटी का आज इजलास होने वाला है। सर मसला ये है कि इस मुल्क के अंदर अगर 50-60 सीटों वाला वज़ीर आज़म बनेगा ना, तो फिर पाकिस्तान की आवाम को आप बहिरा अरब में गर्क कर दें। इस मुल्क के अंदर सिर्फ इस खानदान के चश्मो चराग जो है आपको नजर आएंगे। क्योंकि दूसरी तरफ अगर आप देखें ना, तो खबरें अब ये आ रही हैं कि नवाज शरीफ मरियम को प्राइम मिनिस्टर बनाने की तैयारी कर रहे हैं। जस्ट इमेजिन करें। और अगर इस मुल्क के अंदर इनके बच्चों ने ही इस तरह राज करना है, तो हमारे बच्चों के बारे में कौन बात करेगा? व्यूअर्स, ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स जरूर भेजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाजत दीजिए। अल्लाह ने